لكي ندعو إلى الله لننشر الخير في الكون الذي حار ونرسل العطر من راضي الهدى السامي. آئیے تمہیں میں کہانی سناؤں. آقا کریم علیہ السلام جا رہے تھے عیدگاہ کو. راستے کے اندر ایک یتیم کھڑا تھا اور آقا کریم نے کہا کہ بیٹے آج تم یہاں کھڑے ہو, کہا فلاں غزوے میں میرا باپ شہید ہو گیا تھا, میری ماں کا سایہ بھی میرے سر پہ نہیں ہے, لوگ اپنے گھروں میں ہیں, میں کس دہلیز پہ جاؤں. اچھا انتظار ہو رہا ہے عیدگاہ میں. حضور نے یتیم کو سینے سے لگایا, گھر لے گئے اور سیدہ فاطمہ سے کہا کہ جس طرح کا لباس حسنین کو پہنایا ہے اس کو بھی پہناؤ. اللہ اکبر. اور اس کو کھانا کھلایا اور سب کچھ اس کی تکریم کرنے کے بعد حضور نے پھر جو ہے وہ اس کو عزت دینے کے لیے, اس کی تکریم دینے کے لیے حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے اس کو فرمایا, اما ترضى ان محمدا ابوک, بیٹے کیا تو پسند نہیں کرتا کہ محمد تیرا باپ لگے. وہ عائشہ تا اموک, اور عائشہ تیری ماں لگے. وہ فاطمہ بنت محمد اختوک, اور فاطمہ تیری باجی لگے. اس نے کہا یہ اعزاز مل جائے تو مجھے اور کیا چاہیے. تو کہا آج کے بعد یہ رشتے تیرے ہوئے. ایک انگلی سے حضور نے حسنین کو تھاما ہوا ہے اور دوسری انگلی سے اس یتیم بچے کو تھاما ہوا ہے. جب حضور عیدگاہ کی طرف بڑھ رہے ہیں تو اور بچے بھی اپنے ماں باپ کے ساتھ جا رہے ہیں. وہ بچہ زبان حال سے کہتا ہے تھا تو یتیم, آج یتیمی کا مزہ ہی نہیں آ گیا ہے کہ حضور کی انگلی تھام کے جا رہا ہوں. تو یتیم کی تکریم کا مسئلہ ہے, اس کو عزت نفس دینے کا مسئلہ ہے. یتیم کو لوگوں کے اندر کھڑا کر کے اس کو اعزاز دیتے ہو, وہ اعزاز نہیں ہے, وہ رسوائی ہے. مجھے ایک سال قبل ایک ایسی تقریب میں لوگ کھینچ کر کے لے گئے جہاں وہ آج کل اجتماعی شادیوں کا رواج ہے. تو میں بڑی معذرت کی, میرے لیے مشکل ہوگا کیونکہ مجھے اندازہ تھا اس تقریب کا لیکن میں کبھی گیا نہیں تھا پہلے. تو میں جب اس تقریب میں پہنچا تو یقین جانے کہ دو دن تک جو ہے وہ میں بے چین رہا ہوں. میں کہتا ہوں غریب سے غریب آدمی ہوتا ہے نا, اس کو معاشرے میں پروٹوکول اعزاز نہ بھی ملے تو شادی والے دن تو مہمان خصوصی وہی ہوتا ہے نا, اس دن تو سارے اس کے چہرے کو ہی دیکھتے ہیں. لیکن ان دولوں کو بھی جو ہے وہ لائن پہ بٹھایا ہوا تھا اور اوپر مہمان خصوصی کوئی اور بیٹھے تھے. میں نے کہا یہ بیچارے مسکین آج بھی مہمان خصوصی نہیں, آج ان کی زندگی کا اہم دن ہے اور آج بھی اتنے لوگوں کے سامنے اشتہار لگایا جا رہا ہے یہ غریب لوگ ہیں, اور دلہنوں کا بھی اشتہار لگایا جا رہا ہے یہ غریب بچیاں ہیں. اور پھر کیا ان کے چہرے پہ کوئی مسرت کے آثار تھے اور نہ ان بیٹیوں کے چہرے پہ کوئی مسرت کے آثار تھے. تو لوگ خوشی بانٹنے چلے ہیں لیکن غموں میں اضافہ کرتے چلے ہیں. رات کی تنہائی میں نکلو, اندھیرا پھیلا ہوا ہو, کوئی دیکھنے والا نہ ہو, اپنے سائے سے بھی بچو اور جا کے غریب کے گھر میں رقم پھینک کے آ جاؤ. اسے پتا نہ ہو یہ پھینکی کس نے ہے, اور پھر وہ شادی کریں جو دعائیں ان کے کلیجے سے نکلیں گی عرش تک پہنچیں گی. وہ بات دولت کی نہیں ہے, بات پیسے دینے کی نہیں ہے, بات تکریم کی ہے. کلا, دیکھو قرآن کا اسلوب, کلا بلا تکرمون الیتیم. معاملہ یہ ہے کہ یتیم کی عزت تکریم. میرے اور آپ کے آقا مولا نے تو یہاں تک فرمایا جب بچے اکٹھے کھیل رہے ہوں تمہارا بچہ بھی ان بچوں میں کھیل رہا ہو تو بچے کو بیٹا کہہ کے آواز نہ دو, اس کا نام لے کے پکارو. عرض کی گئی حضور بیٹا ہے, بیٹا کہہ کے پکاریں گے تو حرج بھی کیا ہے. کہا تم نہیں جانتے, ہو سکتا ہے کہ وہاں کوئی یتیم بچہ بھی کھیل رہا, اور جب یہ تم کہو گے تو تڑپ جائے گا. آج میرا باپ ہوتا تو مجھے بیٹا کہہ کے پکارتا لیکن آج میں محروم ہوں. تو کہا مسئلہ یہ ہے, کلا بلا تکرمون الیتیم ولا تحاضون علی طعام المسکین. دیکھیے قرآن کا اسلوب. ہاں ایک تو یتیم کی تکریم نہیں ہے, یہ ساری افطار اس لیے آئی, اور دوسری بات یہ ہے کہ وہ آپس میں ایک دوسرے کو مسکین کے کھانے کی رغبت نہیں دیتے. یعنی ایک شخص خود غریب ہے اور اتنی طاقت نہیں رکھتا کسی غریب کی پرورش کر سکے, وہ عہدہ برا نہیں ہو سکتا کہ اتنا کہ میں تو کچھ کر نہیں سکتا, کوئی بھوکے تڑپتے ہوئے غریب کو دیکھے خود نہ دے سکے. اللہ نے اسے زبان تو دی ہے, کسی امیر کی دہلیز پہ وہ نہیں جاتا یہ چلا جائے اور جا کے توجہ دلائے کہ میرے ہمسائیگی کے اندر ایک یتیم تڑپ رہا ہے, بیوہ کی بیٹیاں بوڑھی ہو رہی ہیں دہلیز پہ, اور وہ جا کے اپنے اعتبار پہ جو ہے ان کا انتظام کر دے. یہ ہے ولا تحاضون علی طعام المسکین, بلکہ رویہ کیا ہے, وتاکلون التراث اکلا لما, اور میراث کا مال تم ہپ ہپ کر کے کھاتے ہو, تمہیں پرواہ ہی نہیں ہے. بیٹیوں کا حق اہل عرب جو ہے وہ غصب کر لیتے تھے اور بیٹیوں کا حق نہیں دیتے تھے.
وَتُحِبُّونَ الْمَالَ حُبًّا جَمَّا، اور دولت کی محبت رچ بس گئی ہے کلیجے کے اندر، دل کے اندر اتر گئی ہے، تڑپتے ہوئے لوگ بھی دیکھتے ہو لیکن تجوریوں کے منہ نہیں کھلتے۔ الله اكبر، الله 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 اكبر.